السلام علیکم دوستوں، میرا نام ہے موئز اور آپ دیکھ رہے ہیں جیو پوائنٹ یوٹیوب چینل۔ آج سب سے پہلے بات کریں گے ہمارے اپنے ملک پاکستان کی اس بڑی خبر کی جس نے اس وقت پورے ملک کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ یہ خبر ہے اس بہادر عورت کی جنہوں نے سالوں تک پاکستان کے لاپتہ افراد یعنی ان مسنگ پرسنز کے حق کے لیے جنگ لڑی جنہیں ان کے گھر سے اٹھا لیا گیا تھا، اور اس مشہور عورت کا نام ڈاکٹر مہرنگ بلوچ ہے۔ لیکن دوستوں، آج افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ عورت خود اپنی زندگی کی سب سے بڑی مشکل میں پھنس چکی ہے اور اب انہیں عمر قید یعنی پوری زندگی جیل میں گزارنے کی سزا ہوئی ہے۔ دوستوں، مہرنگ بلوچ کے ساتھ ان کے ساتھی ایکٹیوسٹ صبغت اللہ شاہ کو بھی یہ سزا ملی ہے۔ ان پر الزام لگایا ہے کہ 2024 میں گوادر میں ایک پروٹیسٹ کے دوران ایک پولیس اہلکار کی موت ہوئی تھی جس کے ذمہ دار یہ دونوں ہیں، لیکن مہرنگ اور ان کے ساتھی نے اس سارے الزامات کو صاف رد کیا ہے۔ دوستوں، 33 سال کی مہرنگ بلوچ کے لیے مسنگ پرسنز کا یہ مدعا کوئی عام بات نہیں ہے بلکہ ان کی اپنی ذاتی زندگی کی داستان ہے۔ جب وہ 16 سال کی تھی تو 2009 میں ان کے والد عبدالغفار لانگو کو اٹھا لیا گیا تھا۔ 3 سال بعد ان کے والد کی لاش ملی جن پر بہت ظلم کیا گیا تھا۔ اس دکھ نے مہرنگ کی زندگی بدل دی۔ بعد میں ان کے بھائی کو بھی اٹھایا گیا جس کے بعد انہوں نے بلوچ یکتیجی کمیٹی کے تحت اس ظلم کے خلاف جنگ شروع کی اور وہ پورے بلوچستان کی ماؤں اور بہنوں کی آواز بن گئی۔ انہوں نے دنیا بھر میں اتنا نام کمایا کہ ان کا نام نوبل پیس پرائز کے لیے بھی سامنے آیا تھا۔ اس بڑے فیصلے پر مہرنگ کی بہن نادیہ بلوچ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں عدالت میں اپنی بات رکھنے اور انصاف کا پورا موقع نہیں ملا۔ یہ فیصلہ غلط ہے اور ہم اس کے خلاف بڑے کورٹس میں جائیں گے۔ آپ کو کیا لگتا ہے دوستوں؟ کیا حق کی آواز اٹھانے کا انجام ہمارے ملک میں ہمیشہ ایسا ہی ہوگا؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ دوستوں، اب چلتے ہیں اس خبر پر جس نے دنیا کو پریشان کیا ہوا ہے۔ وینزویلا کے اندر ایک ایسا خوفناک منظر سامنے آیا جو صدیوں تک یاد رکھا جائے گا۔ پوری دنیا میں زلزلوں پر نظر رکھنے والے امریکی ادارے US جیولوجیکل سروے نے کنفرم کیا ہے کہ وینزویلا میں ایک کے بعد ایک 2 سنگین اور انتہائی طاقتور زلزلے آئے ہیں۔ پہلا زلزلہ جس کی شدت ریکٹر اسکیل پر 7.2 میگنیٹیوڈ ریڈ کی گئی، جو وینزویلا کے دارالحکومت کراکس سے تقریباً 160 کلومیٹر دور ویسٹ کی طرف آیا۔ ابھی لوگ اس جھٹکے سے سنبھل بھی نہیں پائے اور ابھی اپنی جان بچانے کے لیے سڑکوں پر بھاگ ہی رہے تھے کہ ٹھیک 1 منٹ سے بھی کم وقت کے اندر دوسرا زلزلہ آیا جس کی شدت پہلے سے بھی کہیں زیادہ تھی، یعنی 7.5 میگنیٹیوڈ۔ اب سوچیں دوستوں، 7.5 اور 7.2 میگنیٹیوڈ کے 2 بڑے زلزلے اگر 1 منٹ کے اندر کسی بڑے ملک پر ہٹ کریں تو وہاں کیا منظر ہوگا؟ کراکس سمیت بڑے بڑے شہروں میں عمارتیں پتوں کی طرح ہلنے لگی اور موت کا خوف ہر طرف پھیل گیا۔ اس خوفناک حادثے پر فوراً ہی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان بھی سامنے آیا ہے جس میں انہوں نے گہرے دکھ کا اظہار کرنے کے ساتھ ساتھ دنیا کو ایک بہت بڑی اور سنگین وارننگ دے دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمارتوں کے گرنے اور اس خوفناک تباہی کی وجہ سے وہاں اموات کی تعداد خوفناک حد تک زیادہ ہو سکتی ہے، یعنی ایسا جانی نقصان ہو سکتا ہے جس کا دنیا نے اندازہ بھی نہیں لگایا ہوگا۔ ٹرمپ نے فوراً ہی وینزویلا کی مدد کے لیے امریکہ کی طرف سے کھلی آفر پیش کر دی ہے اور کہا ہے کہ US کی ریسکیو ٹیمز، میڈیکل اسٹافز اور ضروری امداد کا سامان وہاں پہنچنے کے لیے بالکل تیار ہے۔ اس وقت وینزویلا میں ایمرجنسی لگ چکی ہے اور لوگوں کی جان بچانے کے لیے ریسکیو آپریشنز تیزی سے جاری ہیں۔ چلیے اب چلتے ہیں انتہائی اہم اور خوشگوار خبر کی طرف جو ہمارے ملک پاکستان سے سامنے آ رہی ہے۔ ایران کے پریزیڈنٹ مسعود پیزیکشن اس وقت پاکستان کے دورے پر ہیں اور ان کا یہ دورہ صرف سیاست تک محدود نہیں ہے بلکہ ان کی اپنی ذاتی قابلیت کو لے کر پاکستان نے انہیں ایک بہت بڑے اعزاز سے نوازا ہے۔ منگل کے روز اسلام آباد میں ایک اہم تقریب ہوئی جہاں پاکستان کے کالج آف فزیشینز اینڈ سرجنز نے ایران کے پریزیڈنٹ مسعود پیزیکشن کو ہانرری میڈیکل فیلوشپ ان کارڈیک سرجری یعنی دل کے بڑے ڈاکٹر کا ایک اعزازی رتبہ سے نوازا ہے۔ دوستوں، آپ میں سے بہت سے لوگ شاید یہ نہیں جانتے ہوں گے کہ سیاست میں آنے سے پہلے مسعود پیزیکشن ایران کے بہت بڑے اور مشہور کارڈیک سرجن، انہوں نے طب یعنی میڈیسن کی دنیا میں بہت بڑی خدمات انجام دی ہیں۔ یہ اعزاز انہیں خود پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف نے اپنے ہاتھوں سے پیش کیا۔ پرائم منسٹر شہباز شریف نے اس موقع پر باقاعدہ بیان دیا کہ مسعود پیزیکشن نے نہ صرف سیاست بلکہ انسانیت کی جان بچانے کے لیے جو میڈیکل خدمات دی ہیں، پاکستان انہیں دل سے تسلیم کرتا ہے۔ دوستوں، یہ دورہ اس وقت بہت اہم ہے کیونکہ ایک طرف امریکہ اور ایران کے درمیان سوئٹزرلینڈ میں پیس ٹاکس چل رہی ہیں اور دوسری طرف پاکستان اور ایران کے درمیان یہ دوستی دنیا کو ایک بڑا میسج دے رہی ہے کہ پاکستان اس خطے میں امن چاہتا ہے۔ اب آتے ہیں ہمارے پڑوسی ملک انڈیا کی طرف۔ انڈیا کے نارتھ ایسٹرن اسٹیٹ اروناچل پردیش میں اس وقت مسلسل بارشوں نے آفت مچائی ہوئی ہے۔ ان بارشوں کی وجہ سے وہاں خوفناک فلیش فلڈ یعنی اچانک آنے والے سیلاب اور لینڈ سلائڈ شروع ہو چکی ہیں۔ سرکاری رپورٹس کے مطابق اس سیلاب نے بڑے پیمانے پر انفراسٹرکچر، سڑکوں اور گھروں کو تباہ کر دیا ہے۔ سینکڑوں لوگ بے گھر ہو چکے ہیں اور ریموٹ علاقوں کا رابطہ باقی دنیا سے پوری طرح ٹوٹ چکا ہے۔ ریسکیو ٹیمز وہاں لوگوں کو نکالنے کی کوشش کر رہی ہیں لیکن خراب موسم راستہ روک رہا ہے۔ آپ کو اس سب کے بارے میں کیا لگتا ہے؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں، میں آپ کے کمنٹس کا خود جواب دوں گا۔ ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ عالمی سیاست کی ہر خبر آپ تک پہلے پہنچے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو
میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔